السلام عليكم. وہ خواتین یا وہ لڑکیاں جو جن کے چہرے پہ کچھ دانے ہیں، داغ ہیں، دبے ہیں، اب چونکہ عید آ رہی ہے، اس کے لیے ایک بہترین جو ہے ٹوٹکا ہے، 2 چمچے جیل ایلوویرا، 1 چمچہ بادام کا تیل، 1 چمچہ گریسلین، آدھی چمچی میٹھا سوڈا، آدھی چمچی ہلدی پاؤڈر اور آدھی چمچی جو ہے اورنج یعنی کہ ترنج کے چھلکوں کا پاؤڈر آدھی چمچی، یہ سب کو ملا کر پیسٹ سے بنا کے رکھ لیں اس کو، اور روزانہ اس کا ماسک اپنے چہرے پہ رات کو کریں اور 1 گھنٹے کے بعد چہرہ دھو لیں، انشاءاللہ صاف ستھرا شفاف چہرہ ہو جائے گا اور بہت جلد اس کا رزلٹ مل جاتا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ کریں. السلام علیکم.